बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज हम एक अहम कौमी मुकदमा आपकी अदालत में पेश कर रहे हैं। अपने इस मुकदमे की 6 किस्तें हैं, सब देखनी है और गौर से सुननी है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा राज छुपे हुए हैं। वो राज आपने तलाश करने हैं कि क्या वाकई हकीकत है या अदालत ने फैसला इंसाफ का किया या नाइंसाफ़ी का। तो मुकदमा कुछ इस तरह शुरू होता है। जज हुक्म देता है कि अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। सबसे पहले सरकारी वकील पेश होता है। जनाब वाला, ये एक कौमी मुकदमा है, इसलिए हर एक इल्ज़ाम पर तफसील से बहस करने की इजाज़त दी जाए। जज मिस्टर बिजली 220 वोल्ट से पूछते हैं कि आपका वकील कहाँ है। मिस्टर बिजली 220 वोल्ट जवाब देती है कि जनाब वाला, पाकिस्तान के तमाम वकील सियासी मुकदमों में जकड़े हुए हैं, इसलिए मैं मुकदमे के लिए कोई वकील नहीं कर सकी क्योंकि मैं लावारिस हूँ। इसलिए मुझे इजाज़त दें कि मैं अपना मुकदमा खुद लड़ूं। जज कहता है, देख ले, ये वकील आपको सज़ा दिलवा देंगे और मुकदमा जीत जाएंगे। मिस्टर बिजली 220 वोल्ट कहती है, जनाब बेवाला, कैद-ए-आज़म के बाद आज तक ये कोई भी कौमी मुकदमा नहीं जीत सके, इसलिए इंशाअल्लाह इनसे मैं मुकदमा जीत जाऊंगी। जज, आपको इल्ज़ामात की लिस्ट मिल चुकी है। मिस्टर बिजली 220 वोल्ट जवाब देते, जनाब मुझे इल्ज़ाम की लिस्ट मिल चुकी है। जज कहता है, आपको इजाज़त है, आप अपना मुकदमा खुद लड़ें। मिस्टर बिजली कहती है, शुक्रिया जनाब। इधर से सरकारी वकील खड़ा होता है। मिस्टर बिजली 220 वोल्ट, सबसे पहला इल्ज़ाम आप पर यह है कि आप 1988 से गवर्नमेंट का ख़जाना चोरी कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपका महकमा बाबरा खसारे में जा रहा है। मिस्टर बिजली वकील को जवाब देती है, जनाब वाला, ये हकीकत है कि बाबरा खसारे में जा रहा है, जिसकी सबसे बड़ी वजह मैं और मेरा ख़ानदान है। लेकिन मेरा सवाल ये है वकील साहब से कि हमको चोर डाकू किसने बनाया। सरकारी वकील, कोई किसी को चोर डाकू नहीं बना सकता। जो चोर डाकू होते हैं वो खुद चोर डाकू बनते हैं। मिस्टर बिजली कहती है, वकील साहब, चोर डाकू खुद नहीं बनते, उनको चोर डाकू बनने पर मजबूर किया जाता है, क्योंकि आपने कभी भी ये नहीं सोचा कि चोर डाकू क्यों बनते हैं। सरकारी वकील, चोर डाकू पर गौर करने की ज़रूरत क्या है। मिस्टर बिजली, जब तक आप क्यों का लफ्ज़ दरमियान में ना लाएंगे, उस वक्त तक आप किसी के मुकदमे का फैसला या किसी के मुतल्लिक ये फैसला नहीं कर सकते कि चोर है या डाकू है या नहीं है। जज से मुखातिब होकर मिस्टर बिजली कहते हैं, जज साहब, मेरी दरख्वास्त है कि मेरे ये पॉइंट नोट किया जाए। जज कहता है, ठीक है। फिर बिजली कहती है, जनाब वाला, मेरे मुतल्लिक पाकिस्तान में हज़ारों मीटिंगें हुई, सिर्फ और सिर्फ तमाम मीटिंगों में 2 ही फ़िक्रे बोले गए और उन्हीं फ़िक्रों पर मीटिंगें हुई और जिन पर हज़ारों अरब करोड़ों रुपए मीटिंगों पर कौम के खर्च किए गए। वो फ़िक्रे क्या हैं? नंबर 1, बिजली की पैदावार कम है और तलब ज़्यादा है। नंबर 2, खसारे की वजह यह है कि लैंड लॉसेस बढ़ते जा रहे हैं और बाबरा खसारे में जा रहे हैं। जनाब वाला, किसी मीटिंग में ये नहीं पूछा गया कि लैंड लॉसेस क्यों बढ़ते जा रहे हैं और बाबरा क्यों खसारे में है। सरकारी वकील,
مسٹر بجلی 220 وولٹ آپ بتا دیں۔ مسٹر بجلی 220 وولٹ کہتی ہے میں بتاؤں گی، ضرور بتاؤں گی، اور جج سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتی ہے جناب والا میرا یہ بیان ریکارڈ کیا جائے اور اس کی انکوائری کا حکم ضرور دینا، چاہے مجھے سزائے موت بھی دے دینا۔ جج کہتے ہیں اگر آپ کا بیان قومی مفاد میں ہوا تو ہم انکوائری کا حکم ضرور دیں گے۔ مسٹر بجلی کہتی ہے جناب والا سن 1987 اور 88 میں مجھ پہ اور میرے خاندان پہ ایک جراثیم نے حملہ کیا اور ہم بیماری میں مبتلا ہو گئے۔ ہم سب ہسپتال میں چلے گئے تو ڈاکٹروں کو یہ معلوم نہیں ہو رہا تھا، یا جنہیں معلوم تھا بھی تو وہ بھی خاموش رہے۔ آخر کار ڈاکٹروں کا ایک پینل تشکیل دیا گیا جس میں مندرجہ ذیل ڈاکٹر شامل تھے۔ ڈاکٹروں کے نام یہ ہیں: ڈاکٹر نمبر 1 ایٹیو وابڈا، ڈاکٹر نمبر 2 ایکشین وابڈا، ڈاکٹر نمبر 3 اے سی وابڈا، ڈاکٹر نمبر 4 چیف ایگزیکٹو وابڈا، ڈاکٹر نمبر 5 ڈائریکٹر وابڈا، ڈاکٹر نمبر 6 چیئرمین وابڈا، ڈاکٹر نمبر 7 پنجاب کے تمام وزیر اعلیٰ، ڈاکٹر نمبر 8 وزیر اعظم پاکستان، ڈاکٹر نمبر 9 صدر پاکستان۔ اور ان ڈاکٹروں نے مل کر اسمبلی ملک سے اور سینٹ ملک سے بھی ڈاکٹروں کو بلایا جو بھی اس بینچ میں شامل تھے۔ ان سب ڈاکٹروں نے فیصلہ کیا کہ ہمارے خاندان کو جو بیماری ہے یہ وبائی بیماری ہے، لہذا ان کی جو خوراک کی نالیاں ہیں وہ کاپر کی ہیں، وہ تمام نالیاں نکال لی جائیں اور ان کی جگہ المونیم کی نالیاں ڈال دی جائیں۔ اور انہی سب ڈاکٹروں نے جو ہے تو اس تجویز کی منظوری دی۔ میرے والد کا اور میرے خاندان کا سب کا آپریشن کیا گیا، اور جو ہماری کاپر کی نالیاں تھیں وہ نالیاں انہوں نے نکال دیں اور اس کی جگہ المونیم کی نالیاں ڈال دیں۔ یہ جو خوراک ہمیں مہیا کرتے تھے وہ ہم خوراک تو کھاتے تھے، لیکن یہ جو المونیم کی نالیاں تھیں وہ اس خوراک کو ضائع کر دیتی تھی، جذب کر لیتی تھی، جس کی وجہ سے ہماری طاقت کمزور ہوتی گئی اور ہم کام کرنے میں بھی کمزور ہوتے گئے۔ اس کے بعد ہم نے پھر ڈاکٹروں کو چیک کرایا تو پھر اسی بینچ نے متفقہ طور پر کہا کہ جناب یہ بیماری کا جو جراثیم ہے جو آپ کے اندر ہے یہ کبھی ختم نہیں ہوگا، جب تک آپ زندہ ہیں آپ کے جراثیم ختم نہیں ہوں گے۔ لہذا ان تمام ڈاکٹروں نے ہمیں لادوا کر دیا۔ جب ہم نے ان سے التجا کی کہ ہمیں کیا بیماری ہے کہ جس کی وجہ سے ہم کام کرنے کے قابل نہیں رہے، تو مسٹر بجلی 220 وولٹ جج سے مخاطب ہو کر کہتی ہے جناب والا
اب وکیل صاحب سے خود پوچھ لیں کہ کیا ہم خود چور ڈاکو بنے ہیں یا آپ نے ہمیں چور ڈاکو بننے پر مجبور کیا؟ جب آپ کو معلوم تھا کہ کاپر کی نالیوں میں خوراک 100% روانگی میں رہتی ہے، لیکن المونیم کی نالیوں میں خوراک 57% روانگی رہتی ہے، تو آپ نے کیوں ہماری کاپر کی نالیاں کو نکال کر ان کی جگہ المونیم کی نالیاں کیوں بچھائیں؟ کیا ہم چور ڈاکو ہیں یا آپ نے چوری کی؟ آپ نے چوری کی تھی 1988 میں، جب آپ نے ہماری کاپر کی نالیاں نکالی تھیں جو کہ مہنگی تھیں اور المونیم سستی تھی، اور ان کی جگہ آپ نے المونیم کی نالیاں ڈالیں۔ تو دوستو، آج کی کیس یہاں تک ہے۔ کل دوسری کیس پیش ہو رہی ہے کہ جو اور الزام لگائے گئے ہیں وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ کوشش کریں کہ یہ مقدمہ اعلیٰ افسران تک، اعلیٰ طاقتوروں تک، صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان سب تک پہنچائیں تاکہ وہ غور کرنے پر مجبور ہو جائیں کہ جو ہم نے نشاندہی کی ہے ان کی پالیسیوں کی۔ اور امید کرتے ہیں کہ آپ لائک بھی کریں گے اور کامنٹ بھی کریں گے اور سبسکرائب بھی کریں گے۔ وعلیکم السلام۔